السلام علیکم جی، میرا نام ہے ابرار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ابرار احمد آفیشیل یوٹیوب چینل۔ اچھا جی، ابھی یہ آپ لوگوں کو مال وزٹ کروانے والا ہوں، بچوں کی فراک ہے ری فنش والی، ٹھیک ہے۔ لنڈے کے مال کو دوبارہ سے جو ہے وہ ری فنش کیا جاتا ہے، یہ اس کے بورے پڑے میں مال دکھاتے جائیں۔ اچھا، ایک چیز آپ لوگوں نے نوٹ رکھنی ہے کہ ڈیٹیل آپ لوگوں نے جو ہے وہ اس کی ساری جو ہے سننی ہے۔ اچھا، یہ بچہ فراک ہے ٹو پیس، اس میں ایک چیز آپ لوگ یہ نوٹ رکھیے گا کہ یہ جو اس کے ساتھ پاجامہ لگا ہوا ہوتا ہے یہ نیو ہوتا ہے، باقی فراک جو ہے یہ ری فنش والا ہوتا ہے۔ اچھا، اس میں سائز بھی آپ لوگوں نے جلدی جلدی دکھاؤ۔ یہ لنڈے کا مال ہوتا ہے، اس کو ری فنش کیا جاتا ہے۔ کوئی اس کے اندر، جیسے ایک مثال ہے، آپ لوگ یہ سمجھ لیں کہ مال آپ لوگوں کو بالکل صاف ستھرا ملے گا، لیکن یہ ری فنش والا مال کہلاتا ہے۔ اچھا جی، سائز کے حوالے سے آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں، سائز اس میں دیکھیں چھوٹا بھی آ رہا ہے، میڈیم بھی آ رہا ہے اور درمیانہ بھی آ رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ ذرا آپ لوگ چیک کر لیں، یہ سمجھ لیں کہ اس میں تقریباً دو تین سال سے لے کے آٹھ دس سال بارہ سال تک کی بچی کا سائز اس میں آ سکتا ہے، ہوگا سارا ٹو پیس۔ اور اس میں دیکھیں فینسی سے فینسی بھی ہے، سب کے ساتھ جو ہے یہ نیا پاجامہ لگا ہوا ہے۔ مال کی کنڈیشن آپ لوگ دیکھ لیں، صاف ستھرا اسٹاک ہے۔ ریٹ اس کا جو ہے وہ 280 روپے دانے کے حساب سے آپ لوگوں کو ملے گا۔ کم سے کم اس کا آرڈر جو ہے وہ آپ لوگ 100 پیس کا کر سکتے ہیں۔ تو جو لوگ آن لائن سیشن وغیرہ کرتے ہیں، اکثر وہ لوگ بھی یہ مال چلاتے ہیں۔ مال کی کنڈیشن آپ لوگوں کے سامنے ہے، دیکھیں کلیئر ڈیٹیل آپ لوگوں کو بتائیے۔ اکثر یہ مال جو ہے نا، یہ ڈیٹیل بھی بول کے بیچا جاتا ہے کہ جی یہ بالکل نئے کے جیسا ہے نا، تو مال کی کنڈیشن بظاہر لنڈے کے جیسی نہیں ہے، صاف ستھری ہے، اچھی کنڈیشن ہے، لیکن کہلائے گا یہ ری فنش والا ہی۔ دیکھیں اب اس طرح کے پیسز جو بازار میں آپ لوگوں کو ملیں گے، کم سے کم 1000-1200-1500 روپے سے کم نہیں ملے گا، لیکن یہ 280 روپے دانے کے حساب سے ہول سیل ریٹ پر آپ لوگوں کو مل رہا ہے۔ آرڈر کا طریقہ آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں، واٹس ایپ نمبر آپ لوگوں کی اسکرین پر ہے، اس پر آپ لوگوں نے رابطہ کرنا ہے۔ پیمنٹ ہماری ایڈوانس ہوتی ہے میزان بینک، یو بی ایل بینک، ایزی پیسہ اور جیز کیش کے تھرو۔ پورے پاکستان میں ہماری ڈیلیوری جو ہے وہ اویلیبل ہے۔ تو ہوپ کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آرڈر کے لیے اسکرین پر نمبر موجود ہے، اس پر آپ لوگ رابطہ کر لیں۔ کم سے کم آرڈر 100 پیس کا ہے۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔